السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ورحمة للعالمين وخاتم النبيين وإمام المجاهدين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وقال تعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وعن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الجهاد قدرا أفضل ما قدر القدر من السماء، وسيأتي على الناس زمان يقول فيه قرابهم ليس هذا زمان جهاد، فمن أدرك ذلك الزمان فنعم زمان الجهاد. قالوا: يا رسول الله، رجل يقول ذلك. قال: من عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وأيضا قال صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. واحسن منك لم تر قط عيني، واحسن منك لم تر قط عيني، واجمل منك لم تجد النساء، خلقت مبرا من كل عين، خلقت مبرعا من كل عين، كأنك قد خلقت كما تشاء. تفضل الطعام مكان زفر زمين وزمان، تفضل الطعام مكان زفر زمين وزمان، أمير لشكر پیغمبر شهریار، فلت عيسى وإبليس هي طهير جدي، فلت عيسى وإبليس هي طهير جدي، زمين بجد ومران محمد المختار صلى الله عليه وسلم.
جہاں کے سارے کمالات ایک خود میں ہیں، جہاں کے سارے کمالات ایک خود میں ہیں، تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار، زمانہ جانتا ہے صاحب میرا نما تم ہو، زمانہ جانتا ہے صاحب میرا نما تم ہو، جہاں کی ابتدا تم ہو، جہاں کی انتہا تم ہو، وہاں نئے سبل اپنے رسم کرائے تم اس میں، وہاں راہ کے بچہ بھولی راہ سہنا، نگاہ اس سمجھی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرما وہی راضی وہی بابا میرا میں ہوں اور سرکار وزینا کی سنا پانی، میرا میں ہوں اور سرکار وزینا کی سنا پانی، مجھے معلوم ہے اپنے سوچن کی کئی نگرانی، ہزار بار بچوں میں ضرور سے بلا، ہزار بار زمین سے گرا، ہندوستان کے دشمن ہمارے بے دھیر، ہر گپت مدرسی کے لوگ اپنے گروپ توڑ دیا، اب جا رہے ہیں دیوانے دنیا کو جلا کر بھر لیں گے، یہ بات پڑا ہے دنیا پر ہم پھول میں تلوار ہیں، یا سب میں جہاں بھٹکائیں گے یا پھول یہاں پر چل دیں گے، سوچا ہے اب کچھ بھی ہو اور آج میں اپنا حق لیں گے، اس دن کے لیے تو بھی لیں گے یا جب شہادت نہیں لیں گے، جہاں پہ صدر مشکل کو ہوگی حضرت اللہ مولانا حمدر شاہ صاحب دامت پیدا دوں روائے رام پرزوگا نے دین اس سماج خواتین اسلام عزیز بچوں خصوصاً نوجوان اسلام، آج جب یہ امن کے تبدیل میں خوشیاں پہلی ہیں، نرم نرم خبروں میں آندھیاں پہلی ہیں، اسلام کے پاس پانے میں چوڑیاں پہلی ہیں، آج قاتل اور ظالم کی تصدیق اس لیے نہیں ہو جاتی کہ بند کرنے والوں نے روکنا اور روکنا بھی شامل ہے، جو لوگ دنیا انسانی کو دہشت گردی سے بچانا چاہتے ہیں، در حقیقت ایسے تقسیمن جو جنگل کے سردار آپ آئے نام پر مغل کاج پر نظر سے تمہاری کارخانے تک نہ ہو
ممتاز کاموں میں. میرے دوستوں اس چیز کے خاطر لوگوں نے انسانات السلام کو پتھروں سے ٹھاک دیا گیا. اس چیز کے خاطر ادارے انسانات السلام کو شروع سے ڈال دیا گیا. اس چیز کے خاطر لوگ انسان السلام کو بڑا امتحان بنائے گی. اس چیز کے خاطر اجرت بدلیا اور حضرت نجا کو قتل کر دیا گیا. اس چیز کے خاطر ہیں.
इनके बगैर कोई आलिम आलिम नहीं, कोई आदि मालिम नहीं, कोई मुहदीस मुहदीस नहीं। हिंदुस्तान में कुरान पाक की तालीम और हदीस की तालीम दोनों से मिला जाकर खत्म हो जाए मुहदीस के जरिए। मतलब हमारे दिल में उलमाए कराम यहां पर बैठे हैं और मेरी भी समझ मेरे उस्ताद हजरत मौलाना नजीर खान साहब मौजूद, उनको उस्ताद हजरत मौलाना हजर अहमद मदन रहमतुल्लाह, उनको उस्ताद मौलाना नजीर खान, उनके उस्ताद मौलाना काजी नानक, उनके उस्ताद अब्दुल हमीद रवेदी, उनके उस्ताद शाहरुख खान, उनके उस्ताद शाह अब्दुल, उनके उस्ताद शाहरुल्लाह मोहसिन चौधरी, शाहरुल्लाह मोहसिन चौधरी मदीना जाते हैं हासिल करने के लिए। उनके उस्ताद का नाम है अबू काहिल अल मदनी, उनके उस्ताद इब्राहिम अल कुर्दी, उनके उस्ताद अहमद अल कशारी, उनके उस्ताद अहमद अल कलानी, उनके उस्ताद जकरिया अल अंसारी, उनके उस्ताद शमसुद्दीन अल हमली, उनके उस्ताद शहाबुद्दीन अहमद अजर अल कलानी, उनके उस्ताद इब्राहिम अल कलूजी, उनके उस्ताद अहमद अल हज्जार, उनके उस्ताद फुजैल अल शबीरी, उनके उस्ताद अब्दुल अव्वल अल तस्मी अल हरमी, उनके उस्ताद अब्दुल रहमान अल दाऊदी और उनके उस्ताद अल्लामा सरस्वती, उनके उस्ताद अहमद इब्न यूसुफ अल बुखारी और उनके उस्ताद मोहम्मद इब्न इस्माइल अल बुखारी, इमाम बुखारी के उस्ताद इमाम अहमद इब्न हंबल, एक उस्ताद अब्दुल्ला इब्न मुबारक, एक है अली इब्न मदीन, एक है शोबा, एक है मदीन, ये सारे के सारे दिन वास्ता बिना वास्ता इमाम अबू हनीफा के साथी होते हैं। और इमाम अबू हनीफा नाफे थे या तालीम थे, उन्होंने और उन्होंने अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना अनुभवा, उन्होंने अल्लाह के अल्लाह के बारे में नकल करते हैं। इस तरह की और भी बहुत सारी शाखे हैं, लेकिन मैंने आपकी वसीयत के लिए अपनी सनत और अपने उलमाए कराम की सनत आपके सामने बता दिया है। इसलिए बताया है कि जनत के दौरान कोई आलिम हो नहीं सकता, आलिम के बगैर उत्तर के दौरान और हदीस सही हासिल किए बगैर कोई आलिम कभी आलिम नहीं हो सकता। दुनिया परेशान है जाके नायक पर, न वो आलिम है, न वो हाफिज है, न वो रूही है, न वो मुहदीस है, चंद मौलवियों को फिर हुए मौलवियों को पैसे लेकर रखा है, वो नियमित कर देते हैं उसे और वो जो है याद करके लोगों के सामने पेश कर देता है। मजलिस में जो भी सवाल करता है सेटिंग होती है, कोई दूसरा आदमी अलग से कोई सवाल कर सकता है, अगर करने में जवाब दे सकता है। इसलिए मेरे दोस्तों अच्छी रस्सी को जो मुझे पकड़ ले तो वरना गुमराह हो जाएंगे, गुमराह होने वाले गुमराह हो गए, अहमद रजा फरेदी गुमराह हो गए, इसी तरीके से मिर्जा फैसला कामयाबी गुमराह हो गए, लेकिन अब तक साफी अली मुहदीस के जरिए तीनों में फर्क क्या है आपको बता देता हूं। मौलाना अहमद रजा बरेलवी अंग्रेज के एक मंत्र एक किताब उन्होंने लिखी एहलाम आलाम बिअन्ना हिंदुस्तान दारुल इस्लाम। आपके वाले बताइए किसी भी मुल्क पर
جب تعلق ہر رہن لیتا ہے جتوانا چاہتا ہے تب حضورت میں اتحاد ضرور ہو جاتا ہے جب تک دائم کر لگا وطن نہیں لگا ہے اس وقت تک جہاد نہیں کر سکتے. احمد اللہ بریلوی ہو بجرنگ بٹالین ہو یا مرزا غلام محمد قادری ہو تینوں کی پیدائش سے تقریباً 100 سال پہلے شاہ نبی اللہ کے لڑکے شاہ عبدالعزیز یاد کشن نبی نے ہندوستان کی سرزمین میں اس وقت جہاد کا بڑا دیا تھا جب کہ ہندوستان میں انگریز کا غلام محمد قادری نہیں ہوا تھا. لیکن عزیز محبت سے لڑی شاہ ولی اللہ کے لڑکے تھے نوجوان تھے سیاست والے تھے بصیرت والے تھے جن کے پاس پکا علم تھا نوران علم تھا جو ابھی نوجوان ہے میں اپنے ہندو بھائیوں سے پوچھتا ہوں عیسائیوں سے پوچھتا ہوں یہودیوں سے پوچھتا ہوں ہندوستان میں رہنے والی ہر قوم سے خود میرے اسلام کرنا چاہتا ہوں کہ بتاؤ کہ پہلا انسان کون تھا جس نے اپنے اسے اعتراض کرنے کی وہ مسلم تھا وہ عالم تھا وہ جس کی طرح رہنے والا تھا ہجرت کرنا
اور ہجرت کے معنی ہے ترک وطن انداز کے لیے، یعنی کوئی انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے وطن چھوڑ رہا ہے، چھوڑ جاتے ہوئے مہاجر ہے، یہ ہجرت ہے، یہ اصل ہجرت اسلام میں جہاد سے پہلے ہے، جب مسلمانوں کا امیر ایک شہر کر لے یا کس ملک میں کس علاقے میں کس اسٹیٹ میں کس گاؤں میں مسلمانوں کا رہنا مشکل ہو جائے، مسلمانوں کا امیر عبادت اب سے مشورہ کرنے کے بعد ایک مشورہ جاری کرے، ایک شہر جاری کرے، اس علاقے میں ہو رہے اس علاقے کو جاری کر کے شہر علاقے میں چلے جائے، تاکہ وہاں جا کر ان کے لیے تعلیم، تبلیغ، نماز، روزہ، جہاد کی ٹریننگ اور اپنے آپ کو ہر قدر کے کامل ہو جائے، کم کرنا آسان ہو جائے، جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فکرت کا ہونا ناجی ہو رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے کام سنا کہ تم ایک وقت چھوڑ کر مدینہ چلے ہو، قرآن پاک میں اللہ قرآن کے بارے میں فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے نکل کر ہے، ساتھ میں علی رضی اللہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک لوگ ایسا بھی آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے باہر میں چھوٹا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی سرزمین تک پہنچ جاتے ہیں، میرے دوستوں اس وقت میں اپنے آپ کے آگے کے بارے میں سوال ہے تین لاکھوں کی خبر اس آپ کے رہی نبی نے دوسرا سب تک نہیں اس وقت کی اس وقت کی یا تحمت ملا ہمارا اللہ کے بارے کے بارے میں اس آیت کے ذریعہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور قیامت تک جنہیں جن لوگوں کے سلام کے لیے جنہیں جن لوگ اللہ کے بھروسے پر چل پڑے کوئی سوال کو خیال نہیں کرتا، دشمنوں بہت ہو رہی تھی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اپنے نبی اور نبی کے بعد ابھی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں ان اعرابیا سال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الهجرة، ایک اعرابی نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہجرت کے بارے میں اطلاع کیا، اللہ کے نبی سے بول رہا یہ سب سب میں ہجرت کے بدلی اللہ کے نبی نے فرمایا کیا تمہارے پاس ضرورت ہے
پاس ہے کیا تم گدا کرا کرتے ہو وہاں پارن بھی تم نے گدا کرا کر پاؤ کیا بنایا سمندر کے قریب کسی طرح پڑاؤ کر لینا خون کا دودھ پیتے رہنا زکات دیتے رہنا اللہ پڑا لگا تمہارے خلاف میں کوئی بھی کمی نہیں کریں گے. اور نہ اس وقت میں ختم نہیں ہو رہی جب تک توبہ ختم نہ ہو توڑے کا دروازہ ختم نہ ہو جائے اور توڑے کا دروازہ دشمن جب تک نہیں ہوگا جب تک مسجد کی جانب سے سورج کھلے ہوں گے. آپ لوگوں نے ہمارے کام سے جڑا ہوگا قیامت کے قریب جو جاری ہوگی اس میں سے پہلی نشانی یہ ہے کہ سورج مزید کی جانب سے شروع ہوگا جس سے سہار کے تم اس آسمان کے اوپر آ جائے گا پھر اس کے بعد مزید کی جانب سورج لوٹ جائے گا. تو اللہ کے قریب سے اللہ ہوا لوگوں نے فرمایا جب تک مغرب سے سورج طلوع نہ ہو جائے اس وقت تک توبے کا دروازہ بند نہیں ہوگا اور جب تک توبے کا دروازہ بند نہیں ہوگا اس وقت میں سورج کا سلسلہ جاری رہے گا. اور دوسری جو حضرت میں نے پیش کی ہے اس اللہ نے ابھی نے فرمایا کہ فیصلے وقتہ کے بعد کوئی ہجرت نہیں ہے لیکن جہاد ہے اور جہاد کی نیت ہے اور ابھی بھی سب تو جہاد کی نیت تمہارے کو بھرتا ہے کہنا بجائے دونوں حدیث سے ٹکراؤ ہے. ایک حدیث سے پتا چلتا ہے کہ ہجرت قیامت تک جاری ہے اور دوسری حدیث سے پتا چلتا ہے کہ بڑے بچہ کے بعد ہجرت ختم ہے. لیکن علماء کرام سے معلوم ہے جب اقرارات بدل جاتے ہیں تو کوئی تباہی نہیں کوئی تضاد نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ہجرت کے بارے میں فرمایا کہ ہو سکتا کے بعد کوئی ہجرت نہیں ایک پوری ہجرت تھی اس زمانے میں مکہ سے مدینے کی جانب کرنا ہر مسلمان پر فرض تھا جس طریقے سے نماز آخر فرض ہے. لیکن فیصلے مکہ کے بعد مکہ سے مدینے کی طرف ہجرت کرنا منسوخ ہے مستحب تو ہے نظر تو ہے لیکن فیصلے دن کی نظر ہے اور جو ہجرت میں نے بیان کیا آخری زمانے میں سیریا کی طرف ہجرت کرنا
تو اپنا حرکت ضرور ہو جائے گا تمہارا مجھے شام کی طرف ہجرت کرنا. تو ہر دور میں ملک شام کی طرف ہجرت کرنا اور خاص طور سے آج کے زمانے میں ہجرت کرنا مسلمانوں کے لیے مستحب ہے. اسی اللہ نے سلام کے نبی نے فرمایا سبیا اللہ جل واہی. اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا میرے پاس آج سواد والا جب ہجرت کرنے والے جہاد کے لیے ہجرت کر کے ملک شام متا مدینہ چلے جائیں گے باقی دنیا میں جتنے لوگ آ جائیں گے وہ قریب انسان ہوں گے. وہ پاس آج سواد والا کل ہندو ہے اور اور اس کے حضور کو اللہ علیہ وسلم سے پہچانتا ہے. ایک انسان ہے
آئیے اس حدیث کو اور کس طریقے سے سمجھیں. کیونکہ دلیل کا لفظ آ گیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو جن محدثین نے جمع کیا ہے, الگ الگ کونوں سے جمع کیا ہے. کہیں پر کتابوں کی مانگ ہے تو کہیں پر کتاب لباس ہے تو کہیں پر کتاب السہارات ہے اور کہیں پر کتاب الجہاد ہے. اگر اس کتاب الجہاد کو فقہاء اصطلاح میں لی جائے تو فقہاء اس کو کتاب السیر کے عنوان سے جانتے ہیں. آج کل سیرت النبی کا جلسہ اس کو بھی لوگ پڑھنے کر رہے ہیں. آپ کسی مقبر کو بلائیے سیرت النبی کے لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کے ہوا احوال بیان کر دیتا ہے, پھر جو ہے پیدائش کے بعد کے احوال 40 سال تک, پھر مکی زندگی بیان کر دیتا ہے, مکی زندگی سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتا. لیکن میرے دوستو فقہائے کرام کی قبروں پر کروڑوں لاکھ کروڑ کے طرح کی رحمتیں جاری ہو کہ فقہائے کرام نے مکمل مدنی زندگی کا نام سنت دیا ہے. کتاب السیر کے نام سے فقہ حنفی ہو, فقہ شافعی ہو, فقہ حنبلی ہو, فقہ مالکی ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی کو کتاب السیر بھی یاد کیا گیا ہے. اور سیر سما کا سیوا ہے, اس کا واحد ہے سیرت. سیرت کے دو معنی ہیں, ایک معنی ہے الطریقہ اور دوسرا معنی ہے الحیہ. جیسے عربی میں کہا جاتا ہے ہونا سیرت واقعیت, وہ دونوں ایک ہی سیرت میں ہیں یعنی ایک ہی طریقے پر ہے. اور حیت کے معنی میں بھی سیرت آتا ہے, جیسے اللہ تعالیٰ کو قرآن پاک میں فرمایا کہ ہم اس کی پہلی حیت پر لوٹا دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ پر جہاد کو اللہ تعالیٰ کو تعالیٰ فرض قرار دیا. جیسے نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, حج فرض ہے, زکات فرض ہے, جہاد بھی ایک فرض ہے. لوگ علماء کرام سے آ کر ایک سوال کرتے ہیں کیا تم آج جہاد بیان کرنے لگے ہو یا پہلے سے تمہاری کتابیں پڑھائی جاتی تھی؟ تو علماء حق میں جواب دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر سارے کام کے زمانے تک, سارے کام کے زمانے سے تعلیم کے زمانے تک, تعلیم کے زمانے سے پہلے تعلیم کے زمانے تک, پھر اس کے بعد محدثین کا زمانہ آتا ہے جب تمام محدثین حدیث کی کتاب لکھ کر فارغ ہو گئے. بخاری ہو, مسلم ہو, نسائی ہو, ابو داؤد ہو, ترمذی ہو, ابن ماجہ ہو, تمام حدیث کی کتابوں میں جہاد کا عنوان ہے. اور ہر زمانے میں علماء کرام اس کو پڑھاتے ہوئے آ رہے ہیں. آج ہی ہندوستان کے تمام مدارس سے جہاد پڑھایا جا رہا ہے. جہاد مسلمانوں پر فرض ہے. بہت سارے لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جہاد فرضوں کی نمایا ہے. یاد رکھو میں جو بھی بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں قرآن اور سنت کی روشنی میں, ایک ایک بات کی دلیل آپ پوچھنا چاہیں گے میں کتاب کھول کر آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں انشاءاللہ. لوگ کہتے ہیں جہاد فرضے کی نمایا ہے, غلط ہے. جہاد اور سیرت فرض عین ہے. فرض کفایہ کر ہے اذا قام به رجال سقط عن الباقين. جب کسی علاقے میں جہاد ہو رہا ہے وہ
کے لوگ دشمنوں سے مقابلہ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں تب تو باقی لوگوں پر فرضِ کفایہ ہے، ورنہ مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک تمام انسانوں پر فرضِ عین ہے۔ فرضِ کفایہ کی دلیل میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير الدار والمجاهدون في سبيل الله، جو لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے اور جو لوگ گھر میں بیٹھ کر نماز روزہ اور زکات کرنے والے، یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ ہاں ان لوگوں پر معاف ہے جو لوگ اندھے ہیں، جو لوگ نابینا ہیں، جو لوگ گنجے ہیں، جو لوگ صلاحیت نہیں رکھتے، جو لوگ سواری کی طاقت نہیں رکھتے، ان لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ اس کی بھی دلیل قرآن پاک سے ہے، نہیں جانا نام حرج ولا العاجز حرج ولا المريض حرج، نہیں جانا خوابا ولا المرضى، ان آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ضعیفوں پر، کمزوروں پر اور معذوروں پر جہاد کو معاف قرار دے دیا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فضل اللہ المجاہدین بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى، كلا وعد الله الحسنى سے میں دلیل پکڑ رہا ہوں۔ اللہ نے دونوں جماعتوں کے بارے میں فرمایا کہ دونوں جماعت کے ساتھ بھلائی کا وعدہ ہے، جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے اور جو گھر بیٹھ کر نماز روزہ کرنے والے، دونوں جماعت جنت میں جائے گی، لیکن ایک کا درجہ بہت بڑا ہے، ایک کا درجہ اس کے مقابلے میں کم ہے۔ اس سے پتا چلا کہ فرض کفایہ کی دلیل قرآن پاک سے موجود ہے، اور اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا جب جہاد کرنا ہے تمام انسانوں کو جہاد کے لیے نہیں نکل جانا چاہیے، بلکہ ایک طبقے کو اس طریقے سے رہنا چاہیے کہ قضاء کا کام کرے، تعلیم و تعلیم کا کام کرے، ورنہ تمام انسان اگر نکل جائیں گے تو قضاء کا کام ختم ہو جائے گا، انسانی فیصلے کا کام ختم ہو جائے گا، اسی طریقے سے تعلیم اور تعلیم کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی دلیل ہے اس بات کی کہ جہاد جو ہے ہر حال میں فرض عین نہیں ہے، بلکہ اگر کچھ لوگ اسے کرنے والے ہو تو فرض عین کے بھائی، اور فرض عین کی دلیل قرآن پاک سے لیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار آیتوں میں فرماتے ہیں، کیونکہ آج میں مسائل کے انداز سے جب تمہیں بول رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا مسلمانوں، اگر تمہارا ایمان قرآن پر ہے، قرآن پر ایمان کا دعوی اگر تم سچے ہو تو قرآن پاک کی آیتوں کو تمہیں ماننا پڑے گا۔ اور آگے چلیے، علماء کرام جہاد کی دو قسم کرتے ہیں، ایک جہاد اقدامی اور ایک جہاد دفاعی۔ جہاد اقدامی یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس ایک مضبوط ملک ہو، پوری طاقت ہو، بادشاہ ہو، فوج ہو، پولیس ہو۔ اگر مسلمان کسی دوسرے ملک میں اسلام کا جھنڈا گاڑنا چاہتے ہیں تو اس ملک مسلمانوں کا بھی ایک لشکر کو اس ملک کی جانب بھیجے گا، چاہے وہاں پر اسلام کا جھنڈا گاڑ کر آئے، اور اگر تمہارے راستے کی رکاوٹ بنے تو اس کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں۔ یہ ہے اقدامی، لیکن اس وقت پوری دنیا میں کہیں بھی اقدامی جہاد نہیں ہے، ہر جگہ نظیر عام اور
اور کفا والا جہاد ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بدر کی لڑائی ہوئی، احد کی لڑائی ہوئی، خیبر کی لڑائی ہوئی، خندق کی لڑائی ہوئی، بنو مستلب کی لڑائی ہوئی، حدیبیہ ہے، فتح مکہ ہے، حدیبیہ بدر کی لڑائی دفاعی اور ڈیفنس والی لڑائی ہے، یکسانی لڑائی ہے. میرے خیال سے بدر کی لڑائی بھی یکسانی لڑائی ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے فرمایا کہ ابو سفیان کا قافلہ جو تجارت والا قافلہ ہے اس قافلے کو صحابہ کرام بغیر تیاری کے فضل سے لڑانے کی طرف جائے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی سے کہہ دیا اور نبی یہ تین کرتے آپ کو اس زندگی سے تیار ہے جو ابو جہل کی سرکردگی میں مکہ سے 1000 کی تعداد میں آ رہے ہیں ان سے سوئے لڑ رہا ہے. تو بدر کی لڑائی بھی افغانی ہے، وہ کی لڑائی یہ بھی افغانی ہے، اس لیے کہ پہلے اسلام صحابہ کرام کی رائے تھی کہ مدینے میں رہ کر لڑا جائے، لیکن نوجوان صحابہ کرام جو قدم نہیں پیے ہوئے ان لوگوں کا ہم دوسروں کی طرح اپنے گھروں میں رہ کر نہیں لڑیں گے، تو میدان میں نکل کر لڑیں گے. لڑائی میں کام لڑائی ہے اور صرف خندق کی لڑائی کو دفاعی اور ڈیفنس والی لڑائی کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ خندق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خندق کھود کر دشمنوں کے راستے کو روکنا پڑا. اس کے بعد حدیبیہ میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ جاتے ہیں، غزوہ مریسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود وہاں جاتے ہیں، اسی طریقے سے غزوہ مکہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے مکہ جا کر دشمنوں پر کھڑا ہوتے ہیں. اس لیے میرے دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی لڑائی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تقریباً 70 کے قریب جہاد ہوا، 70 میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 27 سے بڑے فرض سے مدینے شریف تھے. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے اگر جہاد تمام انسانوں پر فرض عین ہوتا تو 70 میں سے ہر جہاد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا پڑتا. غزوہ کہتے ہیں اس جہاد کو جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور چلے رہتے ہیں اس جہاد کو جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہوئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غزوہ بھی ہوا ہے، چلیا بھی ہوا ہے، سب میں ہماری اس بات کی دلیل ہے کہ جہاد فرض عین ہر حالت میں نہیں ہے بلکہ فرض کفایا بھی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اکثر جہاد جہاد اقدامی تھا، لیکن اس وقت پوری دنیا میں کہیں بھی جہاد اقدامی نہیں ہے بلکہ ہر جگہ دشمن آ کر تمہارے ملک میں تم پر حملہ کر رہا ہے. افغانستان میں امریکہ آ کر حملہ کر رہا ہے، چیچنیا میں رشیا حملہ کر رہا ہے، فلسطین میں اسرائیل حملہ کر رہا ہے، بوسنیا وغیرہ میں ناٹو نے آ کر حملہ کیا. اسی طریقے سے دنیا کے جس ملک میں اس وقت جہاد ہے ہر جگہ جہاد تیاری ہے، دشمن تمہارا جہاد ہے، نبی نام ہے، اس لیے دشمن آ کر تمہارے ملک پر حملہ کر رہا ہے. جہاد جب فرضے کے بارے ہو اسلامی ہو، اگر کچھ لوگ جہاد کر رہے ہو اور یہ لوگ دشمنوں پر بھاری پڑ رہے ہو تب تو فرضے کے بارے ہے، اور اگر دشمن آ کر تمہارے ملک پر حملہ کر دے تو مسجد سے لے کر مسجد تک، امام سے لے کر جنوب تک تمام انسانوں پر جہاد کر رہے ہیں. یہاں تک کہ عورت جس پر جہاد نہیں ہے اگر مرور عام ہو جائے شہر کی تعلق کے بغیر میدان میں آ جائے گی، اور جس پر جہاد فرض نہیں ہے اگر نہیں کام ہو رہا ہے تو آواز کی تعلق کے بغیر بچہ میدان کے بغیر تعلق میں ہے اس کو کی حالت میں میدان میں آ کر اسلام کے دشمنوں سے ٹکرانا پڑے گا. اب آئیے لوگ کہتے ہیں دعوت،
دعوت کا بھی بہت غلط استعمال ہو. اللہ نے فرمایا اصل دعوت یہ ہے کہ دشمنوں کے ملک میں لشکر کے ساتھ ہتھیار کے ساتھ جا کر دشمن کے سربراہ کو اسلام کی دعوت دینا, یہ ہے اپنی دعوت. باقی رہا مکہ میں جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیا کرتے تھے, اب وہ دعوت نہ فرض ہے نہ سنت ہے نہ مستحب ہے, اب ایک نصیحت کا درجہ ہے اس کا. اب یہ دعوت ہے کہ مکمل مکمل تیاری کے ساتھ لشکر کے ساتھ دشمن سے ملک ملے گی دشمن سے کردار چاہے گا شکار ہوگا حکومت اسلام کی دعوت دیں گے. اگر وہ اسلام کی دعوت قبول کر لیتا ہے تو اس کے ساتھ وہی معاملہ کیا جائے گا جو معاملہ مسلمانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے, اور اگر وہ دعوت قبول نہیں کرتا تو اس کو جزیے کے لیے ہم کہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق حتى يردوا الفتنة عن الذين هم كافرون. میرے دوستو میں جو بھی بات یہاں پر کر رہا ہوں قرآن اور حدیث کے مطابق کر رہا ہوں. میں نے پچاسوں بڑائی مقصد آپ کے سامنے پیش کر دی ہوں. ہندوستان میں آزاد ہندوستان مسلم پرسنل کوئی ہے, ہم اسلام کے ایک ایک لفظ کی تجویز کر سکتے ہیں, نماز کے بارے میں ہم کھل کے بیان کر سکتے ہیں, روزے کے بارے میں کھل کے بیان کر سکتے ہیں, اسلام کے ہر مسئلے پر ہم کھل کے بیان کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو یہ بھی کہا بھی کہ آپ جا کے لڑو آپ کسی پر حملہ کرو. میں تو کہتا ہوں قرآن اور حدیث کی روشنی میں ایک چیز کو سمجھا رہا ہوں, اور اگر اس پر بھی آپ پابندی لگائیں گے آپ بہت جائیں کہ ہندوستان میں اسلام آزاد نہیں ہے. تو میرے دوستو دوسرے نمبر پر ہم جزیے کے لیے کریں گے, اور اگر وہ جزیے کا انکار کر دے تو اس چکر میں ان کے ساتھ ہماری لڑائی ہوگی. اب آگے چلیے 2019 جو ہے باقی رہ گیا ہے. دعوت میں جب آپ دعوت دیں گے تو قرآن کی روح کے لوگ آپ کے سامنے آئیں گے. ایک طبقہ آئے گا جو اللہ اس کے رسول کسی کو نہیں مانتا, دوسرا طبقہ آئے گا جو اللہ آپ کو مانتا ہے لیکن رسالت کو نہیں مانتا, تیسرا طبقہ آئے گا جو اللہ کو مانے گا رسالت کو دونوں کو مانے گا, چوتھا طبقہ آئے گا اللہ اس کے رسول دونوں کو مانے گا لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مانے گا. پہلے طبقے کے لیے اگر وہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خود کو ایمان کہنا ہوگا, اور دوسرے طبقے کے لیے نہیں پائے گا. لیکن چوتھا یہ طبقہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مانتا اس کے لیے ضروری ہے جو جس دین پر پہلے تھا اس دین سے بڑا استعمال کرے کہ پہلے میں یہودی تھا اسی میں سے پیدا کرتا ہوں, پہلے میں نصرانی تھا نصرانی سے پیدا کرتا ہوں. اور ایک آدمی جو اسلامی لشکر کے حملے سے اگر کوئی بچنا چاہتا ہے تو تین طریقے سے ہو سکتا ہے, یا تو اسلام قبول کر لے, اگر اسلام قبول کر لیتا ہے تو اسلامی لشکر کے حملے سے بچ جائے گا, یا مسلمانوں سے امان طلب کر لے کہ میں تم سے معاہدہ کرتا ہوں میں تمہاری امان میں رہنا چاہتا ہوں, اس صورت میں بھی اسے امن ہو جائے گا اسے کوئی چھیڑ نہیں سکتا. اور تیسری شکل یہ ہے وہ حرم میں جا کر پناہ لے لے. امام ابو حنیفہ کے یہاں اگر کوئی اسلام کا دشمن حرم کے اندر آ کر پناہ لیتا ہے اسے حرم سے نکلنے پر مجبور کیا جائے گا, جب وہ حرم سے نکل جائے گا تب اس کے ساتھ دوسرا معاملہ کیا جائے گا. لیکن امام صاحب حرم کے اندر دوسرے ساتھ وہ معاملہ کیا جائے گا اس نے کیا آپ قرآن وغیرہ بلاتے ہیں. لیکن امام ابو حنیفہ کہتے ہیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو یا کسی بھی قوم کو حرم کے اندر قتل کرنے سے منع کیا. حرم جو ہے امن کی جگہ ہے, حرم کے اندر قتل و قتال نہیں کیا جائے گا. میرے دوستو, میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ختم کرنے سے پہلے آج میں آپ کے سامنے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. اسلام کا دشمن اوباما ہے, اس نے مکمل ارادہ کر لیا ہے کہ حرم شریف کو توڑ دیا جائے. اسرائیل کا دشمن اسرائیل نے ارادہ کر لیا ہے اسلام قرآن پاک کو چلانا چاہتے ہیں اور قرآن پاک کے احکامات کو بھی مٹانا چاہتے ہیں. اس لیے اپنے بچوں کو علم دین پڑھائیے, علماء کرام سے اپنے آپ کو جوڑیے. جو علماء حق ہیں, جو علماء باطل ہیں, ان سے ہر طریقے کا تعلق ختم کیجیے. میں نے پھر دوبارہ میں کہتا ہوں, میں نے جو بھی بات آپ کے سامنے کی ہے قرآن کے مطابق, حدیث کے مطابق, اور ایک ایک مسئلے کو قرآن پاک کی ایک ایک آیت سے اور ایک ایک حدیث سے آپ کے سامنے میں نے ثابت کیا ہے. اس لیے میں نے اس مسئلے کو چھوڑا, کیونکہ ایک لفظ آ گیا تھا من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل اللہ حتی یرضی. سبیل اللہ کو سمجھانے کے لیے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جو ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سمجھاتے سمجھاتے ایک مہینہ لگ جاتا ہے. ان میں ایک سمندر ہے جس کا کوئی کنارا نہیں. ان لوگوں کو یہ باتوں میں کون پھیر رہے ہیں, یہ جہاں چیز ہے یا نو قلم پھیر رہے ہیں. ہمارے سامنے بہت لمبی گفتگو اور اسلام کے بہت اچھے پہلانے کو ہمیں سمجھایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کو اور مرنے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, بڑی دلچسپی کے ساتھ جمع کرتے ہوئے ہیں اور بہت اچھی اور ہمارے ہوٹل وغیرہ ہمارے ساتھ دے رہے ہیں مولانا ہمارے اسی علاقے کے کانگریسی کرتے ہیں اور آپ دو چار بول بولے کچھ بولیں گے آپ بولیں بولے دعا کرو سر کو دعا کر سر السلام علیکم.
سيدنا مولانا محمد في اول واوسط واخر كلامنا.
قاری قدر حضرات علماء کرام مہمانان نظام تابعین کرام اور عفت معاف خواتین، الحمدللہ بڑی دیر سے یہ جلسہ بڑے پرامن طریقے سے چل رہا ہے اور پائے تکمیل کو پہنچ رہا ہے، اور کافی وقت جو ہے بلکہ جو اس کا مقررہ وقت ہے قانونی اعتبار سے وہ وقت بھی آگے بیت چکا ہے. دو چار منٹ میں اپنی بات کہہ کر جذبی طور پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ آج میڈیا پر یہودی اور نصارہ اسلام مسلمان دشمنوں کا پردہ ہے. جہاں انہوں نے بہت ساری کوششیں کی اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، اور ایک انہوں نے تحریک چلائی، وہ لگتا ہے کہ آج وہ اس کے اندر کامیاب ہو چکے ہیں. اسلام کے معنی سلامتی کے، مسلمان کے معنی سلامتی کو قبول کر کر سلامتی کو پھیلانے والے تھے، اور مسلمانوں کی جو پہچان ہے، دوسرے ملتے ہیں تو کہتے ہیں گڈ مارننگ، گڈ آفٹر نون، گڈ ایوننگ، گڈ نائٹ. مسلمان دن میں، رات میں، گرمی میں، سردی میں، ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس پر گاڈ کی، اللہ کی رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں، سلامتی ہو اس پر. اور یہی پیغام تمام پیغمبروں نے دیا، تمام آسمانی کتابوں نے دیا، اور یہی پیغام خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. اور یہ امن اور یہ سلامتی کچھ ظالموں کو بھاتی نہیں، جو عیاشی کرنا چاہتے ہیں، چوری کرنا چاہتے ہیں، رشوت لینا چاہتے ہیں، ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں، اور قوم کا مان حرف کرنا چاہتے ہیں، زنا کرنا چاہتے ہیں، اور عورتوں کی عصمت عفت اور پاک دامنی کی چادر کو چاک چاک کرنا چاہتے ہیں. اسلام امن کا پیغام دیتا ہے، اسلام سلامتی کا پیغام دیتا ہے، اسلام ایک انسان کا حق چھیننا، ایک انسان کو ستانا، ایک انسان کا مان لینا یہ نہ سمجھے برادران وطن. اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، ہندوستان کے باشندوں چاہے وہ کسی دھرم کے ماننے والے ہو، اسلام یہ نہیں کہتا کہ صرف مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. اسلام یہ کہتا ہے تمام انسانوں کے ساتھ، تمام لوگوں کے ساتھ، حتیٰ کہ اگر زمین سے درخت اگ رہا ہے اس کو بھی بلا وجہ کاٹا نہ جائے، اس کو جلایا نہ جائے، کسی جانور کو تکلیف نہ پہنچائی جائے، کسی پرندے کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. بیچ راستے کے اندر پیشاب پاخانہ کر کر راستہ چلنے والوں کو تکلیف نہ دی جائے. اور اگر تین آدمی ہیں کنڑ بولنے والے اور دو آدمی اس میں ہیں اردو بولنے والے، اسلام کہتا ہے کہ ان کی اجازت کے بغیر آپ وہ زبان استعمال نہ کریں کہ جس کی وجہ سے ان کو غلط فہمی ہو کہ شاید ہمارے بارے میں یہ لوگ کچھ کہہ رہے ہوں. جو اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ دو چار آدمی نے الگ زبان میں، الگ کوڈ میں، الگ لینگویج میں ایسی بات کرنا جس سے سامنے والے کو تکلیف ہو، وہ اس کی اجازت نہیں دیتا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی نے چڑیا کے گھونسلے سے جب اس چڑیا نے بچے کو یا انڈے کو ڈالا تھا، اس کو اٹھا لیا. آقا نے فرمایا اگر تمہاری ماؤں کی گود سے تمہارے بچوں کو چھین لیا جائے، تمہارے ماؤں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. اے میرے صحابی، کسی طریقے سے اس چڑیا کو، اس کی ماں کو اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے. جو شریعت، جو اسلام اور جو قرآن اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک چڑیا کے دل کے درد کو سمجھتی ہے، کیا وہ شریعت تشدد کی تعلیم دے سکتی ہے؟ کیا وہ شریعت فرقہ واریت کی تعلیم دے سکتی ہے؟ کیا وہ شریعت ہند خرابی کی تعلیم دے سکتی ہے؟ کیا وہ شریعت بم دھماکے کی تعلیم دے سکتی ہے؟ اصل میں جو لوگ اس دنیا کے اندر بم دھماکے کر رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، مذہب کے نام پر اور مندر اور مسجد کے نام پر نفرت کی دیواریں کھڑے کر رہے ہیں، ان پر ڈر ہے
کہ مذہب اسلام کا امن نہیں ان کے راز کو پاشنا کر دے گا اور ان کو ننگا کر کر نہ کھڑا کر دے گا. اس لیے انہوں نے اسلام کے خلاف ایک چال چلی, ایک فلم بناتے ہیں. ڈاکو کا اگر رول دے رہا ہو اس کو نقلی داڑھی دے دیتے ہیں, گلے کے اندر تعویذ دے دیتے ہیں, آبرو اور عزت لوٹنے کا منظر دینا ہو تو اس کے سامنے مسلح بتا دیتے ہیں. ملک کی غداری کا رول دینا ہو, مسلسل ایک یہودی لابی اور ایک عیسائی لابی, ایک امریکن لابی فلموں کے ذریعے سے, میڈیا کے ذریعے سے آج پوری دنیا کے اندر کام کر رہی ہے. اسی طریقے سے جہاد دہشت گردی کا نام نہیں ہے, جہاد نفرت کا نام نہیں ہے, جہاد دوسروں پر بلا وجہ حملہ کرنے کا نام نہیں ہے. سید بتاتی ہے کہ ایک عورت جو بدکار عورت تھی, فاحشہ عورت تھی, ایک چاہتے کتیا کو, گاپ کو اس نے پانی پلایا, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عورت کو اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت کے اندر داخل فرمائے گا. ایک عورت زمین کے اندر روزہ رکھنے والی تھی اور رات کے اندر قیام کرنے والی تھی. حضرات صحابہ کرام نے اس کی موت کے بعد فرمایا یہ جنتی عورت, یہ جنتی عورت. آقا نے فرمایا ہی اپنار, ہی اپنار, تو دوزخ میں جائے گی. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیوں جہنم کے اندر جائے گی؟ آپ نے فرمایا اس نے اپنے پال کی بلی کو, پیاٹ کو اس نے پال رکھا تھا, وقت پر پانی نہیں دیا, دودھ نہیں دیا, غذا نہیں دی, اس کی وجہ سے مر گئی. جب چاہیے پال تو بلی کو مارنے کی وجہ سے جہنم یہ قرار دے, کیا وہ چاہیے اور اس کے ماننے والوں کو یہ کہے گی کہ وہ ٹرین کو اڑا دے, وہ ملک کے اندر فساد کرے, وہ ملک کے اندر خون خرابہ کرے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کی مدد کرو, مظلوم کی مدد کرو, ظلم کرنے والے کی, اور جس پر ظلم کیا گیا ہو. صحابہ کرام نے فرمایا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مظلوم کی مدد کرنا ہمیں معلوم ہے, ظالم کی مدد کرنے کے کیا معنی ہیں؟ ظالم کی مدد جہاد ہے, ظالم کی مدد کا مطلب یہ ہے کہ رشوت خور کو رشوت خوری سے روکا جائے, حرام خور کو حرام خوری سے روکا جائے, سود خور کو سود خوری سے روکا جائے, قاتل کو قتل سے روکا جائے, دہشت گرد کتے کو دہشت گردی سے روکا جائے. اسی کا نام جہاد ہے. یہی جہاد قرآن بیان کرتا ہے, یہی جہاد حدیث بیان کرتی ہے, یہی جہاد فقہاء کرام نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے. آج اس کو دہشت گردی, جہاد اور دہشت گردی کو ایسے بیان کرتے ہیں گویا چوری اور دامن کا ان دونوں کا ساتھ ہے. جہاد اور ہے اور دہشت گردی اور ہے. اسلام دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا, اسلام تعلیم دیتا ہے کہ اگر کوئی منکر تم دیکھو, کوئی ظلم تم دیکھو, کوئی تشدد تم دیکھو, کوئی خون خرابہ تم دیکھو, حیوانوں پر ہو رہا ہو, جانوروں پر ہو رہا ہو, دھرم کا بھید بھاؤ اسلام نہیں سکھاتا. اسلام نے وہ تعلیم دی کہ ایک بلی مسجد کے اندر آ کر پیشاب کرتا ہے. صحابہ کرام آج تین اپنا اوپر کر لیتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو پیشاب پورا کرنے دو. جب اس نے شروع کر دیا ہے, اگر اس کا پیشاب روئیں گے میڈیکل کے حساب سے, طب کے حساب سے اس کو جو ہے طبیعت خراب ہو جائے گی, بیماری لگ جائے گی. جب پیشاب مکمل کر چکا صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء خود کنویں کے اندر گئے, پانی لے کر آئے اور خود اپنے ہاتھوں سے آپ نے جو ہے اس کو صاف کیا. نہ ڈانٹا نہ اس کو گالی دی, بلکہ آپ نے فرمایا میرے بھائی یہ جو مسجد ہوتی ہے یہ پوتر ہوتی ہے, یہ پاک ہوتی ہے, یہ خدا کی اور بھگوان کی دیوی دیوتاؤں کی عبادت کرنے کے لیے ہوتی ہے, اسے ناپاک نہ کرنا. اتنا کہنا تھا کہ پھر جب وہ دوسرے دن آیا, 25-30 آدمیوں کو لے کر آیا. صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے نبی ایک آدمی کو پیشاب کرنے سے آپ نے منع نہیں کیا, اب 25 آدمیوں کو وہ لے آ رہا ہے. تو وہ آئے, انہوں نے کہا میں نے جا کر اپنی قوم کے لوگوں کو یہ حالت بیان کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہ ہے, آپ کا کردار یہ ہے, آپ کے کیریکٹر یہ ہے, آپ کا اخلاق یہ ہے. کتنے سارے لوگ اس بات کو سن کر مسلمان ہو گئے. یہ قرآن کی تعلیم, یہ قرآن کی تعلیم اللہ کا. یہ بھائی میرے ہمارا قصور ہے کہ ہم نے اسلام کی تعلیم کو آپ کے سامنے پیش نہیں کیا, ہم نے نبی کے کیریکٹر کو آپ کے سامنے پیش نہیں کیا. ہم حنفی شافی کے جھگڑوں کے اندر الجھ کر رہ گئے, ہم مندر مسجد کے جھگڑوں کے اندر الجھ کر رہ گئے. شاید ہم آقا کے دین کو صحیح طور سے آپ کے سامنے پیش کرتے, قیامت کے دن ہمارا دامن نہ پکڑنا, ابھی دروازے کھلے ہوئے ہیں. آؤ بیٹھو,
قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم آه بيتو ہم تمہیں سکھائیں گے اسلام کیا ہے قرآن کیا ہے دھرم کیا ہے مذہب کیا ہے اللہ غلط فہمیوں کو دور فرمائے اللہ ملک کے اندر امن کی فضا قائم کرے اللہ تعالیٰ فساد سے اس ملک کو محفوظ فرمائے ہمارے اکابرین کی قربانیوں کا دلال رکھے آمین واخدانا الحمدللہ رب العالمین ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين